हालेलुया, प्रेज़ द लॉर्ड। आइए खुदावंद के ज़िंदगी बख्श कलाम को अपनी हिदायत के लिए खोलते हैं। मेरे साथ निकालिएगा ज़बूर 25। और उसकी चौथी और 5वीं आयत को खुदावंद के ज़िंदगी बख्श कलाम से तिलावत करेंगे। जी। खुदावंद के ज़िंदगी बख्श पाक कलाम में यूं लिखा है, ऐ खुदावंद अपनी राहें मुझे दिखा, अपने रास्ते मुझे बता दे, मुझे अपनी सच्चाई पर चला और तालीम दे, क्योंकि तू मेरा निजात देने वाला खुदा है। मैं दिन भर तेरा ही मुंतज़िर रहता हूँ। आमीन। खुदावंद के ज़िंदगी बख्श कलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदावंद की खास बरकत हो। सब बावाज़े बुलंद कहेंगे आमीन। खुदावंद आपको बरकत दे। मसीह यीशु के बाबरकत जलाली नाम में आप सबकी सलामती हो। आज क्या हम सब खुश हैं? किस लिए? किस लिए खुश है? और खुशी बगैर वजह के हो नहीं सकती। खुशी बगैर वजह के कोई हमें कहे ना जी आपको बहुत बहुत मुबारक हो, तो आप तब तक उसका जवाब या तब तक उसकी खुशी में शामिल नहीं है जब तक आपको उसकी वजह ना पता चले। क्या ख्याल है? और जब वजह पता चलती है तो यह भी हो सकता है कि उस अगले बंदे से ज्यादा आप खुश हो जाए। कोई भी ऐसे आपके हक की बात, आपके तरफ की फायदा की बात, आपके तरफ की मुनाफा की बात, आपके हक के अंदर बहुत सा मालो दौलत की बात, आपके हक में आपके औलाद की बात, गर्ज आपके साथ जुड़ी हुई हर एक वो अच्छी और फायदामंद बात जब आपके लिए कायम होती है तो फिर वो एक ऐसी वजह आपकी खुशी के लिए होती है कि जिसका आप शायद बयान भी ना कर सकें, या जिसका हम बयान भी शायद ना कर सकें। और अगर एक जिंदगी के लिए कोई ऐसी खुशी की बात उसको बढ़ा देती है, उसको खिला देती है, उसके जज्बात में खुशी की लहर दौड़ जाती है, और अगर कोई ऐसी खुशी की बात बहन जी जो सारी दुनिया के लिए हो, ऐसी खुशी की बात जो सारी दुनिया के लिए हो, तो वो कितनी बड़ी बात होगी? वो कितनी बड़ी बात होगी। और हम खुदावंद का लाखों शुक्र करते हैं कि उस बड़ी बात के शुरुआत के लोग हम हैं। उस बड़ी वजह के शुरुआत के लोग, जिन इस रुए जमीन पर जिन लोगों से वो वजह शुरू होती है और जो लोग उस वजह की मौजूदगी का सबूत हैं, उनसे ये पूरी दुनिया में ये खुशी की बात की वजह जाहिर होती है। ये कितनी बड़ी खुशकिस्मती, ये कितनी बड़ी एजाज, ये कितने बड़े रुतबे की बात है कि खुदावंद के कलाम के साथ जुड़े उसके लोग इस रुए जमीन पर उस खुशखबरी की वजह है और नजर आते हैं। हालेलुया, हालेलुया। तो आज का दिन किस वजह की शुरुआत हमें देता है? खुदा का बंदा दाऊद बड़े ही अच्छे अल्फाज में अपने जज्बात का इजहार करता है। ऐ खुदावंद अपनी राहें मुझको, पढ़े जी, ऐ खुदावंद अपनी राहें मुझे दिखा, ऐ खुदावंद
اپنی راہیں مجھے دکھا، اپنے راستے مجھے بتا، میں تیرے راستوں کا منتظر ہوں، میں تیری راہوں کا منتظر ہوں، اور مجھے اپنی سچائی پر چلا اور تعلیم دے، مجھے اپنی سچائی اس وجہ، اس ریزن، اس خوشی کے لیے جو تیرے الہی بیدوں کے اندر تیری سچائی چھپی ہوئی ہے، وہ کیا کر، چلا اپنی سچائی پر، مجھے لے کر چل ان سچائی کے رستوں پر۔ خداوند میں چاہتا ہوں کہ میں ان رستوں کی طرف گامزن ہوں، خداوند میں چاہتا ہوں کہ میں اپنی نہیں بلکہ تیری راہوں کو پہچانوں۔ ہاللیلویا، ہاللیلویا۔ اور ایک راہ ایسی خدا نے اپنے لوگوں کو دی، ایک راہ ایسی خدا نے اپنے لوگوں کو دی، ایک راہ کا ایسا رستہ اس نے اختیار کیا کہ جب اس نے آسمان کو کھول کر اور زمین پر اپنے لوگوں کی اس علاج کو ظاہر کرنا شروع کیا، اپنے لوگوں کی اس مرہم پٹی کو ظاہر کرنا شروع کیا، اپنے لوگوں کی اس رہائی کے لیے ایک رستہ اختیار کر لیا، اور وہ رستہ سیدھا یروشلم کے اندر آتا ہے۔ ہاللیلویا۔ اور وہ رستہ سیدھا یروشلم کے اندر آتا ہے، اور وہ اپنے نجات دہندہ یعنی خداوند یسوع مسیح کو اپنے لوگوں کے درمیان داخلہ کرواتا۔ وہ ایک راہ اس روئے زمین پر، وہ ایک ایسا رستہ روئے زمین پر خدا نے اپنے لوگوں کو ایسا دکھا دیا، خدا نے اپنے لوگوں پر ایسا ظاہر کر دیا، خدا نے اپنے لوگوں کے لیے اس زمین کے رستہ کے وسیلہ سے آسمانی رستہ کھول دیا۔ ہاللیلویا، ہاللیلویا۔ خدا کا بندہ پولس رسول کہتا ہے کہ ہمارے لڑائی کے ہتھیار جو ہیں نا وہ دنیاوی نہیں ہیں، جو دیکھنے والے ہتھیار ہیں۔ ہمارے لڑائی کے ہتھیار جو ہیں وہ روحانی ہیں، ہمارے لڑائی کے ہتھیار وہ روحانی ہیں، اور ہمارے لیے اس دنیا سے ہو کر آسمان کا روحانی رستہ خدا نے ہمیں دکھایا۔ وہ گیت بھی گاتے ہیں نا کہ تو نے میرے قدموں کو آسمانی راہ دکھائی ہے، اس رستے کو میں نے پہچانا، ان راہوں کو میں نے دیکھا جو تو نے میرے لیے آسمان کی طرف جانے کے لیے ظاہر کر دیے، مجھے دکھا دیے، مجھ پر عیاں کر دیے۔ ہاللیلویا۔ اور اگر ہم مسیحی ہوتے ہوئے جب ہم نجات کی طرف دھیان کرتے ہیں، جب ہم اپنے خداوند یسوع مسیح کی طرف دھیان کرتے ہیں، جب ہم خدا کے الہی بھیدوں کی نبوت کی طرف دھیان کرتے ہیں، تو یروشلم بہت سب سے پہلے ایک ایسا مرحلہ ہے جہاں سے ایک مسیحی زندگی کا سفر شروع ہوتا ہے، خدا کی طرف آگے بڑھنے کا، خدا کی طرف آگے بڑھنے کا۔ خداوند یسوع مسیح کا داخلہ جو شاہانہ داخلہ ہے، جو اس کی حلیمی کو ظاہر کرتا ہے، جو اس کے بادشاہ ہونے کا اقرار کرتا ہے، جس کا استقبال کھجوروں کی ڈالیوں سے کیا گیا، کیونکہ کھجور کی ڈالی ہمیشہ کی زندگی، آسمانی بادشاہی، سکون اور محبت کی علامت ہے۔ کھجور کی ڈالی بائبل کے اندر ایک علامت رکھتی ہے، اس لیے کھجور کی ڈالی کو استعمال کیا گیا۔ جیسے پھلوں میں انجیر ہے، انگور ہے، سیب ہے، ویسے ہی درختوں کے اندر کھجور اور کھجور کی ڈالیاں ہیں، اور ہر ایک چیز اپنے اندر ایک علامت رکھتی ہے۔ اور پام سنڈے جب منایا جاتا ہے تو اس بات کی ایماندار اس روئے زمین پر آج بھی اس وجہ کی خوشی مناتے ہیں
جہاں سے یروشلم کا شاہانہ داخلہ اور مسیحیوں کے لیے نہیں بلکہ پوری دنیا کے لیے نجات کا سلسلہ شروع ہوا۔ ہاللیلویا۔ حالانکہ خداوند یسوع مسیح جانتے تھے کہ یہ جو شاہانہ داخلہ ہو رہا ہے اس کے آگے کیا انجام ہے، اس کے آگے پروسیس کیا ہے، لیکن شاہانہ داخلہ کس کے لیے ہوا؟ ہمارے لیے ہوا۔ آج اگر پوری دنیا پر ہم مسیحی لوگ اس بات کی خوشی مناتے ہیں تو اس بات کا فخر کرتے ہیں، اور اس پوری روئے زمین پر ہم اس کے لوگ اس کی وجہ ہیں، اس کی نجات کا، جو اس کے چنندہ ہیں، جو اس کے نام سے چنے گئے ہیں، جو اس کے نام سے علیحدہ کیے گئے ہیں۔ ہاللیلویا۔ اے خداوند مجھے اپنی راہیں دکھا، مجھے اپنے رستے کی پہچان دے، کیونکہ میں جان گیا ہوں تو ہی میری نجات ہے، تیرے ہی وسیلہ سے میری نجات قائم ہوئی ہے۔ ہاللیلویا، ہاللیلویا۔ بھیڑ کا اکٹھا ہونا، خداوند یسوع مسیح کی حلیمی ظاہر ہونی، اور ہر ایک قوم کا بندہ، ہر ایک حصے کا بندہ، ہر ایک حد کا بندہ اس کو ہوشنا کے ساتھ ویلکم کہہ رہا۔ یہ پوری دنیا کے لیے شاہانہ داخلہ ہے۔ جو کوئی اس شاہانہ داخلے میں استقبال کے لیے کھڑا ہونا چاہتا ہے، جو کوئی اس لائن میں کھڑا ہونا چاہتا ہے، جو کوئی ہاتھ میں کھجور کی ڈالی کو پکڑے ہے، وہ دنیا میں مسیح کے وسیلہ سے امن کو پکڑے ہوئے ہے۔ وہ پوری دنیا میں مسیح کے وسیلہ سے آسمانی بادشاہت کے رستے میں کھڑا ہے۔ ہاللیلویا، ہاللیلویا۔ اور جو لہراتا اور اس کی تعریف کرتا، وہ دنیا پر اس سکون اور امن کی نمائندگی کے لیے اس کی ستائش کرتا جو خدا نے الہی انتظام سے زمین پر اپنے لوگوں کے لیے قائم کیا۔ ہاللیلویا۔ اگر آپ سچے مسیحی ہیں، اگر آپ خدا کو پیار کرنے والے مسیحی ہیں، اگر آپ راست باز مسیحی ہیں، تو آپ کی زندگی کا سفر بھی اسی یروشلم کے رستے سے شروع ہوتا اور آسمان کی ہمیشہ کی بادشاہی پر جا کر ختم ہوتا۔ ہاللیلویا۔ کیونکہ اس زمین پر ہم زندگی میں ہیں، اس زمین پر ہم اور آسمان پر ہم روحانی حالت میں ہیں، اور آسمان پر ہم روحانی حالت میں ہیں۔ آج کی کھجور کی ڈالیاں، آج کا آپ کا خدا کے ساتھ پیار، آج کا آپ کا خدا کے ساتھ یہ اظہار کہ خداوند میں تیرا شکر کرتا، میں تیری شکر کرتی ہوں خداوند کہ میری زندگی کے لیے تو نے ایک بہت بڑی وجہ اس دنیا میں قائم کی، جس کی خوشی میں آج تک مناتی ہوں۔ ہاللیلویا۔ انسان کی دو کمزوریاں بہن جی، ایک روحانی ہے اور ایک جسمانی ہے۔ ایک روحانی ہے اور ایک، تو روحانی کمزوری کیا ہے؟ گناہ۔ روحانی کمزوری تو بدن کی کمزوری، تکلیف، درد، بیماری اور بڑے سے مسئلے۔ بھائی مالک، دو مسئلے ہیں، ایک روح کا اور ایک بدن کا، ایک روح کا اور ایک شاہانہ داخلہ روح کے لیے بھی ہے، شاہانہ داخلہ بدن کے لیے بھی ہے۔ ہاللیلویا۔ پام سنڈے کی خوشی روح سے بھی مناؤ اور بدن سے بھی مناؤ۔ کھجور کی ڈالیاں پکڑ کے خالی کھڑے نہ ہو جاؤ، اس کا مطلب، اس کا مقصد، اس کا روحانی سبق اپنے اندر بھی رکھنا۔ ہاللیلویا، ٹھیک ہے نا؟ تو جو استقبال کے لیے کھڑے تھے وہ دکھاوے کے لیے نہیں کھڑے تھے، وہ ایک بہت بڑی سیلیبریٹی کو ویلکم کہنے کے لیے کھڑے تھے، کیونکہ وہ جو کھڑے تھے
उनकी जो राहें थी वो खुदा की तरफ लगी थी, और उन्होंने अपने बदन के लिए और उन्होंने अपनी रूह के लिए भी आसमान से निजात को हासिल किया। और एक मसीही की जिंदगी इस शहाना दाखला से शुरू होती है। इस शहाना दाखला से उसका ध्यान भी अपने निजात दहिंदा की तरफ ही रहता है। उसका ध्यान भी अपने शख्सी निजात दहिंदा की तरफ ही रहता है। और वो खजूर की डाली की नुमाइंदगी रूहानी तौर पर अपने अंदर सब्र, अपने अंदर निजात, अपने अंदर माफ़ी, अपने अंदर अमन के तौर पर कायम करता है। और वो दिल से खुदावंद यीशु मसीह को कबूल करता और खुदावंद यीशु मसीह को अपना शख्सी निजात दहिंदा कबूल करता और उसकी राहों को तैयार करता और अपने आप को उसके सामने पेश कर देता। हालेलुया, हालेलुया। तो खुदावंद यीशु मसीह ने रूहानी तौर पर लहू को बहाकर अपनी जान को देकर, दो चीजें हुई ना, क्या हुई? जब पसली को छेदा गया, जब पसली को छेदा गया तो उसमें से क्या निकला? खून बह निकला। और खून बहाए बगैर गुनाह की माफी हो ही नहीं सकती थी। यह खुदा का कानून था, यह खुदा की तरतीब थी। और पाक बदन तो कोई भी था ही नहीं। हालेलुया, हालेलुया। और जब छेदा गया और जब खून निकला तो खून के बारे में खुदा ने कहा कि तू खून को मत पीना, क्योंकि खून उसकी जान है। खून को पहले बहा। तो जब खून बह निकला तो जैसे ही एक कुर्बानी के बर्रे की कुर्बानी होती, उसका खून बह जाता तो उसकी जान उसी वक्त निकलती। और उसी खून को लेकर खुदा के हुजूर में माफ़ी के लिए चढ़ाना जाना और छिड़का जाना और सारे वो काम होने, ये उसके लिए जो कुर्बानी चढ़ाता था उसकी माफ़ी का इंतज़ाम होता था। और खुदावंद यीशु मसीह जो साल में एक दफ़ा सरदार काहिन पाक तरीन मकाम में जाकर पूरी कौम के लिए माफ़ी मांगता था, पूरी कौम के गुनाहों की माफ़ी के लिए जाता था, लेकिन हमारे लिए खुशखबरी सिर्फ एक कौम, एक कबीला, एक मुल्क, एक हिस्सा के लिए नहीं, बल्कि पूरी दुनिया के लिए कायम होगी। हालेलुया, हालेलुया। जो कोई उसको कबूल करेगा, जो कोई उसके खून में शामिल होगा, जो कोई उसके बदन में शामिल होगा, वो उसका हिस्सा है। हालेलुया, वो उसका हिस्सा है और वो उसको कबूल कर लेता है। हालेलुया। और खुदावंद यीशु मसीह ने अपने खून को बहाकर रूहानी तौर पर रूह के एतबार से उस गुनाह को धो डाला, उस गुनाह को धो डाला और अपने बदन के अंदर, पसली के अंदर जब नेजा लगा तो क्या हुआ जी? खून तो निकला, उसके बाद साथ क्या हुआ? पसली और गोश्त को भी चोट लगी। पसली और कलाम के अंदर एक बात करना चाहूँगा कि खुदा के कलाम में शुरू में हम पढ़ते हैं कि आदम ने कहा कि ये मेरी हड्डी में से हड्डी और गोश्त में से, तो किसको कहा गया? औरत को। और जब हड्डी में से हड्डी और गोश्त में से गोश्त की बात करते हैं तो औरत के साथ एक बीवी की भी हमें रिश्ते की नुमाइंदगी मिलती है। एक खुदा के बंदा यूब ने भी यही कहा था कि ये मेरी हड्डी में से हड्डी और गोश्त में से गोश्त है। तो उसकी हड्डी और उसके गोश्त को जब छेदा गया और वो जो लहू बहा वो रूहानी तौर पर गुनाहों का धोता गया, और जो बदन छेदा गया उसमें से उसने अपनी रूहानी दुल्हन को हासिल किया। हालेलुया, रूहानी दुल्हन को हासिल किया। और सबसे बड़ी बात, एक आखिरी आयत पढ़ते हैं
کہ جب روحانی دھولن ہے اور اس کے روحانی دھولن میں جو اس کے لوگ شامل ہیں جو اس کے خون سے دھلے ہیں، اب آئندہ کی دنیا میں، آئندہ کے وقت میں خدا کا کلام مکاشفہ کے اندر ہمیں کیا دکھاتا ہے؟ میرے ساتھ نکالیے گا ذرا مکاشفہ 7 باب. Revolution chapter 7. اور اس کی سات باب. ایک منٹ.